ولم يكن له دوان حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يولد ولم يكن له دوان حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يولد ولم يكن له دوان حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يولد ولم يكن له دوان حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم يولد ولم يكن له دوان حاجة. قبل زمان قاهرہ صاحب جو کہ ساتھ موجود تھے وہ یہ دیکھتے رہے اور مسکراتے رہے کہ کچھ غلطیاں کر گئے. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جی, یہاں فیڈرل منسٹر صاحب نے جو غلطی کی انہوں نے اس کو کریکٹ کرنے کی ایسا کوشش نہیں کی. اینیویز ہم ان کو لائن پہ لیتے ہیں جی. ارباب عالمگیر صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں جی, ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا تھا جی. اسلام علیکم جی. اسلام علیکم ارباب صاحب. کیسا ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک شکریہ, آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے جی. یہ ایک کیبنٹ کا اجلاس ہوا جی, اس سے پہلے آپ کو تلاوت کرنے کے لیے کہا گیا, آپ نے سورہ اخلاص کچھ غلط پڑھ دی. ہلو جی جی, میں نے کہا جی وزیر اعظم نے آپ کو تلاوت کرنے کے لیے کہا ہے, کیبنٹ کا اجلاس شروع ہونا تھا, اس میں آپ سورہ اخلاص کچھ غلط پڑھ گئے. نہیں غلط تو نہیں پڑھا, ٹھیک پڑھا جی. ٹھیک پڑھا جی. اچھا چلیں, یہ تو بڑی اچھی بات ہے جی. کچھ ذرا ہمیں بھی سنا دیں. ہلو, کوئی ہمیں سنا دیں گے آپ سورہ اخلاص؟ کیوں نہیں جی, ذرا مہربانی کر دیں جی. اچھا کل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یولد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بہت بہت شکریہ جی, بہت بہت شکریہ. منسٹر صاحب نے آپ کے سامنے جو پڑھا جی, میں اس پہ کوئی کامنٹس نہیں کر سکتا جی. آپ کو ایک بار پھر کلپ دکھا دیتا ہوں, آپ فیصلہ خود کر لیجیے. دکھائیے جی. آپ جی میرے ساتھ موجود ہیں لائن پہ جی, ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ یہ کیا ہوا جی. جی السلام علیکم اسد صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب ایک سورہ اخلاص پڑھی گئی تھی, پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب نے کہا کیبنٹ کی میٹنگ شروع ہونے سے پہلے فیڈرل منسٹر فار کمیونیکیشن ارباب عالمگیر صاحب کو تلاوت کر دے, انہوں نے سورہ اخلاص پڑھی جی. یہ تو سورہ اخلاص تو انہوں نے نہیں پڑھی, انہوں نے کوئی اور ہی بات کی ہے جی. یہ تلاوت قرآن پاک تو نہیں ہے جی. یہ تو سرے سے انہوں نے قرآن پاک کی تلاوت کی ہی نہیں ہے. وہ ہے قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بالکل.